حضور محبوب کبریا ہے مقام بھی اور مقام کیسا حضور محبوب کبریا ہے مقام بھی اور مقام کیسا حضور محبوب کبریا ہے مقام بھی اور مقام کیسا اور درود بھی اور درود کیسے سلام بھی اور سلام کیسا درود بھی اور درود کیسے سلام بھی سلام کیسا حرام روح الامین لائے پیام بھی اور پیام کیسا نزول قرآن ہو رہا ہے کلام بھی اور کلام کیسا نزول قرآن ہو رہا ہے کلام بھی اور کلام کیسا میرے نبی سب کے پیشوا ہیں کہ مقتدی سارے انبیاء ہیں میرے نبی سب کے پیشوا ہیں مقتدی سارے انبیاء ہیں وہ صحن اقصی وہ شام سرا اور امام کیسا وہ شام سرا میرے نبی